أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल आलमीन। आगाज होता है हमारा रुकू नंबर 2 का। सूरत अल मोमिनून चल रही है और इसके अंदर, इस सूरा के अंदर, इस रुकू के अंदर दर हकीकत अल्लाह ताला ने जो आगाज किया वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बारे में बात करते हुए आगाज किया कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं वलक़द अरसलना नूहन इला कौमिही फ़क़ाल या कौम इअ्बुदुल्लाह मा मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह अफ़ला तत्तक़ून। देखिए, याद रखिए कि अल्लाह ताला ने तमाम के तमाम जितने भी अंबिया कराम दुनिया में ज़मीन पर भेजे हैं, वो सारे के सारे अल्लाह ताला ने उन सबको एक ही शरीयत, एक ही दीन के साथ भेजा है। और अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को भी जब भेजा ज़मीन पर, तो उस वक़्त में जब तूफ़ान आया, और रवायात में ये आता है कि ये तूफ़ान पूरी की पूरी ज़मीन पर ये तूफ़ान आया था, और कुछ रवायात में आता है कि ये सिर्फ़ ज़मीन पर नहीं बल्कि कुछ इलाकों में, कुछ हिस्सों में आया था। बहरहाल जो भी मामला है, और कुछ रवायात में ये भी आता है कि अल्लाह ताला ने खाना काबा को इस तूफान के वक्त ऊपर आसमानों में उठाकर बैतुल इज्जत पर रखा। और फिर जब अल्लाह ताला ने दोबारा से खाना काबा की तामीर करवाई, तो हजरत हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बाद दोबारा से जो खाना काबा की तामीर हुई वो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने की, और अल्लाह ताला ने वो जगह मुतय्यन की। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बताया कि इस जगह पर खाना काबा की तामीर करनी है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने रसूल बनाकर भेजा, तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने भी वही तालीम दी जो कि बाकी अंबिया ने दी थी, कि अल्लाह ताला की इबादत करो और उसके सिवा किसी को अल्लाह के साथ शरीक ना ठहराओ। जब अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर नबी बनाकर भेजा, उस वक्त पूरी की पूरी रूए अर्ज़ पर मुसलमान बाकी नहीं थे, और कुफ्र, शिर्क और जुल्म और सितम इस कदर आम हो चुका था कि उनको उस बात से डर और खौफ की वजह से कोई मना भी नहीं करता था। इस वक्त हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के वक्त में लोग कद-ओ-कामत में भी बहुत बुलंद होते थे, बड़े होते थे, और उम्रें भी इनकी अल्लाह ताला ने बहुत तवील रखी थी। अल्लाह ताला ने उसके बाद आहिस्ता-आहिस्ता इनकी उम्रें कम करना शुरू कर दी, और इन कौमों की उम्रें आहिस्ता-आहिस्ता कम हो गई। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को भी जब अल्लाह ताला ने भेजा, तो उन्होंने अपनी कौम से यही कहा कि अल्लाह ताला की इबादत करो, और उसके सिवा ए मेरी कौम किसी की इबादत ना करो, क्योंकि वही इबादत के लायक है। क्या तुम तकवा इख्तियार नहीं करते? तुम अकल और समझ नहीं रखते हो? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जब ये बात कही, तो सबसे पहले उनकी उनके जो सरदार थे, हमेशा हर कौम के अंदर सबसे पहले जो गुमराही की तरफ आते हैं, वो सरदार और अमीर तबका हमेशा गुमराही की तरफ जाता है, और उसकी देखा देखी फिर बाकी तबकात उस गुमराही की तरफ फॉलो करना शुरू कर देते हैं। बिल्कुल ऐसे ही आज भी अगर आप देखें तो फैशन, बेहयाई, और जब भी कोई चीज नई हमारी मुआशरे के अंदर आती है, तो वो हमेशा इंट्रोड्यूस हमारी एलीट क्लास करवाती है, और वो करते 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 हम लोगों की निचले तबकों में वो चीजें आती हैं, और फिर वो गंदगी और बेहयाई तमाम के तमाम तबकों के अंदर फैल जाती है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनके सरदारों ने कहा, फ़क़ाल अल-मलाउल्लज़ीना कफ़रू मिन क़ौमिही, उनके सरदारों में से जिन्होंने कुफ्र किया, उन्होंने कहा, अपनी कौम से क्या कहा, मा हाज़ा इल्ला बशरुम मिस्लुकुम। ये जो नूह अलैहिस्सलाम के बारे में कहा कि ये तो हम जैसा ही एक आदमी है। अब ये चाहता क्या है कि अब ये सरदारों ने ये कहा कि यूरीदु अन यतफद्दल अलैकुम। वो ये चाहता है कि हम इस हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में कहा कि ये चाहता ये है कि ये तुम पर फजीलत और बड़ाई हासिल करना चाहता है। यानी वो अब सरदार अपना एक रोब और दबदबा चाहते थे, और वो ये हरगिज नहीं चाहते थे कि उनकी बात के आगे कोई और अपनी बात को मनवा सके। उन्होंने वाज़ेह तौर पर अपनी कौम से कहा कि अब ये दर हकीकत की चाहता है, हालांकि ये सरदार नहीं है, लेकिन ये चाहता है कि तुम पर फजीलत हासिल कर सके। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं वलौ शाअ अल्लाहु लअंज़ल मलाइका, कि अगर तो अल्लाह ताला ने कोई हिदायत के लिए, हमारी हिदायत के लिए किसी को भेजना ही था, तो अल्लाह ने फरिश्तों को क्यों नहीं भेजा? मा समिअना बिहाज़ा फी आबाइना अव्वलीन, कि हमने तो ऐसी कोई बात, कोई नबियों की और इस किस्म की बात हमने अपने बुजुर्गों से नहीं सुनी। क्योंकि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जो टाइम पीरियड था, इट वाज़ अ क्वाइट लॉन्ग टाइम। एक एक नबी के आने के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जब आना हुआ, तो उनके दरमियान में काफ़ी टाइम पीरियड का एक गैप था।
انہوں نے کہا کہ ہم نے اس سے پہلے اپنے آباء و اجداد سے کوئی ایسی بات نہیں سنی کہ ہم اس بات کو مانیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہدایت کے لیے ہم جیسا ہی انسان بھیج دیا اور وہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی باتیں بتائے اور ہمیں بتائے کہ ہدایت یہ ہے۔ ان ہوا الا رجل به جنۃ فتربصوا به حتى حین۔ بالکل یہی بات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے اور تمام کے تمام انبیاء کے لیے، کافروں اور مشرکوں نے ہمیشہ یہی بات کہی ہے کہ یہ ان پر کوئی جنون طاری ہو گیا ہے جس کی وجہ سے یہ اپنے دین سے، اپنے اصل سے بھٹک گئے ہیں۔ آپ لوگ بھی اگر دین پر چل رہے ہیں تو آپ لوگوں کو بھی سننے کو یہی ملتا ہوگا کہ پتہ نہیں کون سے نئے دین کی طرف چل پڑے ہیں، لیکن الحمدللہ ہم سب کے ہاتھوں میں قرآن موجود ہے۔ جس کو جس کو بھی کسی بھی قسم کا شبہ ہو تو وہ قرآن کو کھول کر دیکھ سکتا ہے، لیکن در حقیقت ہم قرآن کو پڑھنا نہیں چاہتے، سیکھنا نہیں چاہتے اور اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل نہیں کرنا چاہتے۔ اس لیے بہت سے معاملات ہمارے ہاتھوں سے نکلتے جا رہے ہیں، اور یہی معاملہ ہے کہ رشتے بھی ہم سے دور ہوتے جا رہے ہیں، صرف یہ سمجھتے ہوئے کہ کوئی نیا دین بنا لیا ہے، لیکن در حقیقت اصل دین تو یہی ہے جو قرآن اور حدیث میں درج ہے۔ اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں کہ قَالَ رَبِّ انصُرْنِي بِمَا كَذَّبُونِ۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ انہوں نے کہا کہ ان ہوا الا رجل، جب وہ جو سردار ہیں انہوں نے کہا یقیناً اس شخص کو جنون ہے، پس تم اسے ایک مقرر وقت تک ڈھیل دو۔ فتربصوا به حتى حین، کہ ایک مقرر وقت تک اس کو ڈھیل دو اور یہ خود بخود اپنے باپ داداؤں کے بتوں کی طرف واپس لوٹ آئے گا۔ اگر آپ کو معلوم ہو کہ حضرت نوح علیہ السلام نے کئی سو سال، جب انہوں نے 950 سال انہوں نے تبلیغ کی اور اتنے ہی سال لگائے رکھے، وہ کشتی بھی بناتے رہے، اور وہ کشتی کوئی چھوٹی نہیں تھی بلکہ وہ بہت بڑی انہوں نے ایک کشتی بنائی، اور وہ سردار اور وہ لوگ ان پر پتھراؤ کرتے رہتے اور ان کو مارتے تھے۔ ان کو ایسا نہیں تھا کہ اتنے سالوں میں وہ سردار اور وہ لوگ تکلیف نہیں پہنچاتے تھے، اتنے سالوں تک حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے دین کو پھیلانے کی پوری کوشش کی، اور ان لوگوں کے ظلم و ستم انہوں نے برداشت کیے۔ اس وقت حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ قَالَ رَبِّ انصُرْنِي بِمَا كَذَّبُونِ۔ نوح علیہ السلام نے دعا کی کہ اے میرے رب، ان کے جھٹلانے پر تو میری مدد کر، میں عاجز ہوں، میں میں نے 950 سال تبلیغ کی اور دعوت دی ان سب کو دین کی طرف، لیکن میں کمزور ہوں، میں مغلوب اور کمزور ہوں، تو میری اس معاملے میں مدد فرما۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور حکم دیا کہ تو میری نگرانی اور ہدایت میں کشتی بنا۔ فَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ أَنِ اصْنَعِ الْفُلْكَ، کہ میری نگرانی میں، بِأَعْيُنِنَا یعنی کہ میری آنکھوں کے سامنے، وَوَحِينَا فَإِذَا جَاءَ أَمْرُنَا وَفَارَ التَّنُّورُ۔ اللہ تعالیٰ نے پہلا حکم دیا کہ میری نگرانی میں، میری نگاہوں کے سامنے تم کشتی بنا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک ایک چیز ان کو سکھائی کشتی بنانے کی۔ اللہ تعالیٰ نے کسی ایک اور نبی کو بھی اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز سکھائی، وہ کون سے نبی تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے کوئی اور چیز سکھائی تھی؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ حضرت داؤد علیہ السلام کو ذرہ بنانا سکھائی تھی۔ جی جزاک اللہ خیر، بالکل حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ذرے بنانا سکھایا تھا، اور حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کشتی بنانا سکھایا۔ تو اب اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہماری آنکھوں کے سامنے، یعنی کہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہماری وحی کے مطابق ایک کشتی بنا۔ جب ہمارا وہ حکم آ جائے، یعنی کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب ہمارا حکم آ جائے، کون سا حکم؟ یعنی کہ ان سب کو ہلاک کر دینے کا حکم آ جائے اور تنور ابل پڑے، یعنی کہ ان کا جو تنور تھا، جس میں جو چولہا تھا، اس میں سے سب سے پہلے پانی پھوٹا۔ حالانکہ ابھی بارش نہیں شروع ہوئی، لیکن جیسے ہی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اور تنور ابل پڑے، تو ہر قسم کا ایک ایک جوڑا اس میں رکھ لے، کس میں؟ اس کشتی میں رکھ لے۔ یہ ایک نشانی تھی کہ ان کے تنور میں سے پانی نکلے گا، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے بارش کا عذاب آئے گا اور سیلاب پوری کی پوری زمین کو گھیر لے گا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور اپنے اہل کو بھی اس کشتی پر سوار کر لو، مگر ان میں سے جن کی بابت ہماری بات پہلے گزر چکی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَأَهْلَكَ إِلَّا مَنْ سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ مِنْهُمْ، کہ جن کے بارے میں ہم نے پہلے ہی کہہ دیا کہ یہ لوگ ہدایت پر نہیں آئیں گے اور وہ سیدھے رستے پر نہیں آئیں گے اور یہ مشرک ہی رہیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا، تو رب کائنات نے حضرت نوح علیہ السلام کو پہلے ہی فرما دیا
کہ ولا तुखातिबनी, खबरदार जिन लोगों ने जुल्म किया है उनके बारे में मुझसे कुछ भी कलाम ना करना। वला तुखातिबनी, मुझसे कोई भी मुझे मुखातिब ना करना, फिल लदीना ज़लमू, उन लोगों के बारे में जिन्होंने जुल्म किया, चाहे वो तुम्हारे अहल के ही क्यों ना हो। बिल्कुल यही मामला हुआ जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे को बुला रहे थे कि कश्ती में सवार हो जाओ, तो उनके बेटा जब नहीं सुन रहा था, तो हजरत हजरत नूह अलैहिस्सलाम और उनके बेटे के दरमियान में एक मौज आई और उनके बेटे को बहा कर ले गई। हजरत नूह अलैहिस्सलाम अपनी आंखों से देख रहे हैं और उनके दिल को जाहिर एक तकलीफ और दर्द पहुंचा कि ये तो मेरे अहल में से था। लेकिन अल्लाह ताला का हुक्म, और अल्लाह ताला का हुक्म यही है कि जो शिर्क पर है अल्लाह ताला उसको माफ नहीं करता। अल्लाह ताला की ये आजमाइश है अंबिया के लिए भी। और हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने अंबिया को भी ऐसे ही आजमाइशों में मुब्तला किया। कोई ये ना समझे कि हमारे अमल बेहतर हैं। अगर माँ अच्छी है, अगर माँ दीन पर चलने वाली है, तो औलाद भी बिल्कुल वैसी ही दीनदार होगी। ये अल्लाह ताला की सब आजमाइशें हैं। अल्लाह ताला से हमेशा दुआ कीजिए कि रब कायनात हमें, हमारी औलाद को और हमारी आने वाली नस्लों को रब कायनात संवार दे और सबको दीन पर इत्बा करने वाला और दीन पर चलने वाला बनाए। इन्नहुम मुग़रक़ून, रब कायनात ने फिर फरमाया कि बेशक वो गर्क होने वाले हैं, हम उन सबको गर्क करने वाले हैं। ये सब के सब गर्क होने वाले हैं, चाहे वो तुम्हारे अहल में से हों या ना हो। हम सब मुश्रिकों को का एक ही अंजाम करेंगे। फ़इज़ा तवैत अंत व मन मअका अलल फुल्की फ़कुल अल्हम्दुलिल्लाहि नज्जाना मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन। रब कायनात इरशाद फरमाते हैं कि जब तू और तेरे साथी कश्ती पर इत्मीनान से बैठ जाओ, तो कहना कि सब तारीफ अल्लाह ताला ही के लिए है। रब कायनात ने फरमाया कि तुम्हें मैं निजात दे रहा हूँ, फ़कुल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नज्जाना, कि जब हम तुम्हें निजात दे दें इस कौम से, तो सबसे पहली बात क्या करना कि मेरा शुक्र अदा करना। और शुक्र भी अल्लाह ताला ने हिदायत अता करने के लिए क्या कहा, अल्हम्दुलिल्लाह। हमारी जुबान से हर हर वक्त, हर हर लम्हे अल्हम्दुलिल्लाह के अल्फाज निकलने चाहिए। अब देखिए कि इस वक्त हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को भी खोया, अपनी बीवी को भी खोया, लेकिन रब कायनात ने कहा कि तुमने कहना है अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नज्जाना। तमाम तारीफें उस रब के लिए हैं जिसने हमें निजात दी मिनल कौमिज़ ज़ालिमीन, इस जालिम कौम से। और वो लोग जो अपनी औलाद को खो देते हैं अपनी आंखों के सामने, और वो उस वक्त भी अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कह देते हैं, तो रब कायनात उनको जन्नतुल फिरदौस में बैतुल हम्द अता करते हैं। स्पेशल नाम रख दिया अल्लाह ताला ने उन सब्र करने वालों के लिए जो अपनी औलाद को खो देते हैं। और जब वो फरिश्तों से गो कि अल्लाह ताला सब जानता है, तो अल्लाह ताला फरिश्तों से पूछता है कि फरिश्तों, तुम मेरे बंदे के सबसे अजीज तरीन चीज ले आया, उसका हाल क्या हुआ? तो फरिश्ते जब ये कहते हैं कि तेरे बंदे ने सब्र किया, तो अल्लाह ताला उसके सब्र करने पर फरिश्तों को हुक्म देते हैं कि इसके लिए जन्नत में बैतुल हम्द तैयार कर दो। बहुत सी खवातीन ऐसी होती हैं कि जिनके बच्चे छोटी एज में फोत हो जाते हैं, और फिर वो सारी जिंदगी उनके लिए रोते हैं कि हमारा एक ही बेटा हुआ था और वो भी अल्लाह ताला ने छीन लिया। अल्लाह ताला ऐसी आजमाइश में किसी को भी मुब्तला ना करे। लेकिन अगर कोई खुदा न खास्ता ऐसी आजमाइश में मुब्तला हो जाए, तो सब्र करना चाहिए कि हम सबको लौट कर उसी की तरफ जाना है कि दुनिया दो दिन का ठिकाना है। और जिंदगी किसी ने भी हमेशगी की जिंदगी नहीं रहना यहाँ पर। रबी कायनात मजीद इरशाद फरमाते हैं, वकुल, अल्लाह ताला ने और कुछ नहीं कहा उनको। अल्लाह ताला ने सिर्फ उनको कहा कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, कि तारीफ बयान करो उस वक्त कि जब मैं तुम्हें निजात दूं, तो तुम जैसे ही कश्ती में सवार हो तो सबसे पहली बात यही कहो, वकुर रब्बी अंजिलनी मुनज़लन मुबारकन व अंत खैरुल मुनज़िलीन। और अल्लाह ताला ने फिर ये भी कहा, और वकुल, और कहना कि ए मेरे रब, मुझे बाबरकत जगह उतार। और कहना कि ए मेरे रब, मुझे बाबरकत जगह पर उतार, और तू ही बेहतरीन उतारने वाला है। वकुर रब्बी अंजिलनी मुनज़लन मुबारकन, ये भी अल्लाह ताला से दुआ है। हम लोग जब किसी एक मुल्क से दूसरे मुल्क में सफर करते हैं या किसी भी वजह से हिजरत कर लेते हैं, तो हम लोग ये दुआएं करना भूल जाते हैं।
ہم اللہ تعالیٰ سے اس سرزمین پر برکتیں نہیں مانگتے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے اپنے ریسورسز، ہماری اپنی عقل، ہمارا اپنا شعور، ہماری اپنی طاقت، ہماری اپنی انٹیلیجنس کی وجہ سے ہم اپنا رزق کما رہے ہوتے ہیں۔ لیکن رب کائنات نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا اور یہ تم کہنا کہ اے رب کائنات، اے میرے رب، مجھے بابرکت جگہ اتار، اور تو ہی بہترین اتارنے والا ہے، یعنی تو ہی برکتیں دینے والا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی میں کہیں پر بھی کبھی بھی کسی بھی جگہ پر لے جائے، آپ لوگوں کو کسی بھی مقام پر لے جائے، تو اللہ تعالیٰ سے اس جگہ کے لیے برکتیں مانگا کیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے وہ ماحول، وہ سب چیزیں آپ کے لیے سوٹیبل بنا دے گا انشاءاللہ۔ اور اللہ تعالیٰ آپ کو وہاں پر کس قسم کی برکتیں عطا کرے گا کہ میں اور آپ نہیں جانتے۔ ہمارا اللہ کو ہمارا وہاں بھیجنے کا مقصد کیا ہے، ہم اس کو نہیں جانتے۔ اس لیے چاہے آپ ایک گھر سے دوسرے گھر میں بھی شفٹ ہوں، تب بھی اللہ تعالیٰ سے اس گھر میں رہنے کی برکتوں کی دعا کیجئے کہ اے رب کائنات، اس گھر میں رہنا، اس علاقے میں رہنا، یہاں پر بسنا میرے لیے برکتوں کا باعث بنا۔ اب وہ برکتیں اللہ تعالیٰ دین کے لحاظ سے دے، مال کے لحاظ سے دے، اولاد کے لحاظ سے دے، عمل کے اعتبار سے دے، تو وہ برکتیں ہی برکتیں ہیں۔ ان فی ذلک لآیات وان کننا لمبتلین۔ پھر رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں یقیناً اس میں بڑی بڑی نشانیاں ہیں، یہ ساری کی ساری جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے اتاری ہیں، اور جو یہ سیلاب اور یہ جو اللہ تعالیٰ نے جس طرح سے آزمایا، اور جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ایک قوم کو نیست و نابود کیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یقیناً اس کے اندر بڑی بڑی نشانیاں ہیں، بڑی بڑی نشانیاں ہیں، اور ہم بے شک آزمائش کرنے والے ہیں، لمبتلین، ہم آزمانے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کبھی بھی آزمائش میں مبتلا نہ کرے۔ رب کائنات ہمیں اولاد سے آزماتا ہے، مال سے آزماتا ہے، رشتہ داروں سے آزماتا ہے، شوہر سے آزماتا ہے، ہمیں ہماری صحت سے آزماتا ہے۔ یہ سب میرے رب کی آزمائشیں ہیں۔ رب کائنات ہمیں کسی ایسی بڑی آزمائش میں مبتلا نہ کرے جس میں ہم پورا نہ اتر سکیں۔ بسا اوقات اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے ملازموں سے بھی آزماتا ہے۔ تو یہ ساری زندگی کی ہر طرح سے آزمائشیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ بے شک ہم آزمانے والے ہیں۔ وَإِن كُنَّ لَمُبْتَلِينَ، تو اللہ تعالیٰ نے زمین میں انسان کو آزمائش کے لیے بھیجا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے زمین میں انسان کو عیش و عشرت کے لیے نہیں بھیجا، تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح سے ہمارے ایمان کو آزما لے، ہمیں ٹٹول لے، اور پھر تمہیں کیا لگتا ہے کہ اتنی ہی آسانی سے بغیر آزمائے ہی تمہیں اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کر دے گا؟ حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کو بھی یہ کہا کہ کیا تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم صرف ایک جنگ میں حصہ لے لو اور میں تمہیں بغیر آزمائے ہی، تمہارے ایمانوں کو ٹٹولے بغیر ہی تمہیں جنت میں داخل کر دوں؟ تو ایسا ہرگز ممکن نہیں۔ تو ہمارے ایمان تو بہت کمزور ہے۔ رب کائنات نے پھر ارشاد فرمایا ثم انشأنا من بعدهم قرنا آخرین، پھر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان کے بعد ہم نے اور بھی امت پیدا کی۔ یعنی اکثر مفسرین کے نزدیک قوم نوح کے بعد جس قوم کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا اور ان میں رسول بھیجا، وہ قوم عاد ہیں، کیونکہ اکثر مقامات پر قوم نوح کے جانشین کے طور پر عاد ہی کا ذکر کیا گیا ہے۔ بعض کے نزدیک یہ قوم سمود ہے، کیونکہ آگے چل کر ان کی ہلاکت کے ذکر کیا گیا ہے۔ صیحۃ، یعنی کہ زبردست چیخ نے ان کو پکڑ لیا، اور یہ عذاب اللہ تعالیٰ نے قوم سمود پر نازل کیا تھا۔ اور بعض کے نزدیک یہ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم حضرت اہل مدین ہیں کہ ان کی ہلاکت بھی چیخ کے ذریعے سے ہوئی تھی، یعنی ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے زلزلے اور چیخ سے ہلاک کر دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ثم انشأنا من بعدهم قرنا آخرین، اس کے بعد بھی ہم نے بہت سی بستیوں، بہت سی امتوں کو پیدا کیا۔ پھر رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں فَأَرْسَلْنَا فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر خود ان میں سے ہی رسول بھی بھیجا، انہی میں سے ہم نے رسول بھیجا، کسی اور امت میں، کسی اور قوم میں سے نہیں بھیجا، کہ تم سب اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، تم کیوں نہیں ڈرتے؟ افلا تتقون، تم تقوی اختیار کیوں نہیں کرتے؟ تمہارے دل کیوں نہیں کانپتے؟ تمہارے دلوں کو خوف لاحق کیوں نہیں ہوتا؟ کہ اللہ تعالیٰ نے آپ سے اور مجھ سے بھی پوچھا کہ افلا تتقون، تمہیں ڈر اور خوف کیوں نہیں آتا کہ رسول تمہارے پاس آ گیا، تمہارے پاس تمام نشانیاں آ گئیں، پھر بھی
تم نہیں ڈرتے؟ ابھی بھی کسی چیز کا انتظار ہے تمہیں؟